حضرت عمر کا زمانہ ہے، مسجد میں عورتیں بھی نماز پڑھنے آتی ہیں اور مرد بھی نماز پڑھنے آتے ہیں۔ ایک خوبصورت عورت کا راستہ ایک نوجوان لڑکا روکتا ہے۔ دو ایک دن اس نے دیکھا، ایک دن رک کے کہا تجھے مسئلہ کیا ہے؟ اس نے کہا کہ میں تیرا چاہنے والا ہوں۔ اس نے کہا کہ میری چاہت ڈیمانڈ جو کروں گی پوری کر دو گے؟ اس نے کہا آسمان سے تارے بھی توڑ لو۔ اس نے کہا بس میری یہ خواہش ہے 40 دن حضرت عمر کے پیچھے نمازیں پڑھ لو، اس کے بعد 40ویں دن کی آخری نماز کے بعد یہاں میں منتظر ہوں گی تیری اور تیرا انتظار کر۔ 40 دن نمازیں چلتی رہی، پھر عمر کا لہجہ اور من کے روگ نہ دھلے اور من میں نور نہ اترے، 40ویں دن کی آخری نماز کے بعد وہ گردن جھکا کے جا رہا تھا، لڑکی اسبِ وعدہ کھڑی تھی، کہا گزر رہے ہو، میں اسبِ وعدہ کھڑی ہوں، کہا کھڑی رہو۔ عمر نے دل کا تعلق رب سے جوڑا۔